گولا حسرات ملکی اتھولا جناب عزت باب میاں آبار انور بودلا سلا پاک بطن شریف ڈبلنگ نہیں ہونی چاہی دی اپریٹر بھائی شیخ سوار اعظم عزت باب رزید اقبال بطول نمبردار ضلع اگاڑا گروپ جناب سردار راشد جوگر ڈوگرا گونا ویک کے گونا لاویں ولكن يجب ان
I love you, by you, by me. Bound the chief. Goda master in brigade, the Lauji, Malak Sahib. Goda master. Aha. Groupi Janab, master Haya Dogar Sahib. سلامت رہیں برائے اناؤنسر نام
سردار رحمت آباد ڈوگر آرار احمد ڈوگر سردار عرفان حیدر ڈوگر سبار لیاقت وصلی نام زندہ باد Yeah.
ترجمة